بسم اللہ الرحمن الرحیم. 13 جون کی ویڈیو ہے ناظرین، اور اصغر بھائی ہیں ہارون آباد سٹی سے، چھوٹے سے بپاری ہیں، بپاری نہیں ہیں، اسٹوڈنٹ ہی ہیں، یعنی کہ اپنا ساتھ میں اسٹڈی وغیرہ بھی کر رہے ہیں اور ساتھ میں یہ پارٹ ٹائم سیل پرچیز کا کام بھی کر رہے ہیں. زیادہ ان کا نیٹ ورک نہیں ہے، 2-4 بچھڑوں کی گیم ہے ساری، لے لیا بیچ لیا، لے لیا بیچ لیا. اصغر بھائی پہلے بھی 1-2 ویڈیو لگی ہیں، اچھا رسپانس آیا سپر ٹی وی سے، ان کو ان کے بچھڑے بکے ہیں. ٹھیک ہے، نمبر میں نے دے دیا سکرین کے اوپر. ایک گلابی بچھڑا ہے یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں، وہ پیچھے والا سلگر، برہمن سلگر، موٹے بازو. ٹھیک ہے، دوسرے تیسرے نمبر پہ یہ ہے، یہ آ گیا. ان کی الگ الگ ویڈیو مل جائے گی، آپ بے شک ان میں سے سکرین شاٹ نکال لیں جو جانور آپ کو اچھا لگے، اور اصغر بھائی کو واٹس اپ کر دیں. ریٹ بڑے معقول دے رہا ہے بندہ، نیا نیا ریٹ ہے، نیا نیا بندہ ہے، کام بھی نیا نیا ہے، ریٹ بھی بڑا مناسب ہے. اور جو بھی بندہ انٹرسٹڈ ہو، ٹائم بن جائے تو آپ ہارون آباد جا کے ان کا ڈیرا بھی وزٹ کر سکتے ہیں. گھر کے سامنے انہوں نے جگہ بنائی ہوئی ہے، وہاں پر انہوں نے اپنے جانور باندھے ہوئے ہیں. بہت بڑا فارم نہیں ہے، نہ کوئی بہت بڑا، پہلے ہی آپ کو بتایا کہ کوئی اتنا بڑا سیٹ اپ نہیں ہے، لیکن بندہ اچھا ہے اور کام بھی مناسب ہے اس کا. 3 بچھڑے ہیں ٹوٹل. ٹھیک ہے، 2024 پہ یہ انشاءاللہ 2 دانت ہو جائیں گے ان کے مطابق. باقی آپ ویڈیو کال پہ دیکھ لیں، اگر 200 kg پلس میں ہیں تو پھر تو یہ انشاءاللہ ہو جائیں گے. ناف جالریں اچھی ہیں. یہ ایک گلابی، 2 سلگر، 1,35,000 روپیہ فی پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ ہے. اصغر بھائی کہتے ہیں کہ کوئی 1.5 لاکھ نہیں اور کوئی 1,60,000 ڈیمانڈ نہیں ہے، صرف 1,35,000 روپیہ ان کی ڈیمانڈ ہے. کارگو چاہیں گے تو کارگو بھی ہو جائے گی پورے پاکستان میں. یہ بھی سلگر ہے بڑا خوبصورت. ٹھیک ہے، یہ دوسرے نمبر والا بھی سلگر ہے، یہ گلابی ہے. تینوں لینے ہوں تینوں میں ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، ایک لینا ہو ایک میں بھی ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، اور گھر میں بیٹھ کے منگوا سکتے ہیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے، پیسے نہیں مریں گے آپ کے. باقی جانور کا قد کاٹ، ویڈیو کال پہ دانت وغیرہ کچے کھیرے ہیں ابھی، تو یہ قد کاٹ وغیرہ چیک کر لیں، پیمنٹ کریں، مال آپ تک پہنچا دیں گے اصغر بھائی.